أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تمام دیکھنے سننے والے، آپ کے لیے میں بہت کچھ کر رہا ہوں. میری خواہش ہے کہ آپ کو ہر وقت خوشیاں نصیب ہوں. میں خوشیاں دینا چاہتا ہوں کیونکہ اگر آپ کسی کو خوش رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوقات بہت پیاری ہے. میں ایک عاجز گناہگار سے انسان ہوں، اللہ تعالیٰ کے احسان ہیں، بہت کچھ دیا ہے رب تعالیٰ نے، لیکن میں شیطان نے کی تھی جو عرشوں سے نیچے اتارا گیا. تو آپ لوگوں میں یہی گزارش کروں گا کہ کبھی اپنے آپ میں فخر مت لانا. فخر جو ہے یہ کفر کی طرف لے جاتا ہے. فخر صرف اللہ کی ذات کے پاس ہے. وہ ایک دوڑا میں سریکی دا یاد آگے تھے آپ، میں نے ایک دوڑا سریکی دا یاد آگے. سریکی کہنے کے ساری زبان ہے سریکی. سریکی جی جی کہنے کہ فخر وڈیائی اتنا کر ماہی، فخر وڈیائی اتنا کر ماہی، نہیں فخر خدا نو بھانا. فخر کیتا اتے ہی یوسف وتا اٹیوں ہٹ گانا، فخر کیتا ہے دریاواں ننی ہکی کندی تے واندا، نہیں ہکی کندی تے واندا. کچھ غلطی تھی خان کنوں گئی کہ وہ تکون جو منہ کر. فخر اتنی بری چیز ہے. اسلام دے اندر آئی جھکیائی سب تو بڑی گل ہے. میں اسے فلم دے بچے تھوڑا جہاں گھر کا بھی قانون دکھا دینا کہ میں کتنے رہنا تے کس طرح ہوں، لیکن الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا بڑا بڑا شکر ادا کرنا. میں اپنے آپ کو کسی نیت نیک انسان تو کم سمجھ، کچھ وجوہات کے ان کے تو نیلم کسی نو حقیر نہ سمجھو کہ انسان اگلے نو حقیر سمجھ کے تو اس نال گفتگو کرے، عاجز بن کے کرے. صرف اللہ کی ذات و علم ہے کہ کافران نو کلمہ بھرا دے کافر دے واسطے یہ کہ کافر نو کافر نہ سمجھ. تو اور جناب والے شان تو ان تھوڑے تھوڑے آپ شوق بھی دکھا سمجھائے. کتے شتے آ گئے میرے تھوڑے گھنٹے کار بڑا اچھا مطلب کی نظر چل اندر میں پورا چلو کوئی فرق نہیں گھٹ گیا.
Outro negócio, manda outro negócio.
کتھے کرسی. تو میں گزارش کر رہا سا کہ جناب انسان اگر پرندے نال یا کسی چیز نال محبت رکھ دے تو تانوں اس دا وچار مل دے کہ محبت کرن والے نوں ساری گلاں سمجھ آدی آئے گی کہ یہ پرندہ کی کہہ رہا ہے کہ پرندے نوں سمجھ آدی ہے کہ میرے نال انسان کیڑیاں گلاں کر سکتے. چنانچہ میری کوئل ہے, میں تانوں کوئل دی آواز بھی سنانا کہ وہ میری آواز تے بول سی. عرض یہ کہ ایک چیز میں تمہیں ہو رہی دسا تو نوٹ لگی کی ہو سی, کوئی دنیا دا انسان جس کے اندر منہ دے وچ دند نہ ہون وہ سیٹی نہیں بجا سکتا. تو لہٰذا میں تمہارے سامنے بیٹھا کہ میں کوئل دی آواز بھی بغیر دندن دے کر رہا. گزارش یہ کہ ہوں یہ بول دے پرندے کئی سالوں میرے نال اس کا عشق ہے, یہ ہر موسم نہیں میرے کو مت ملے کہ اپنے موسم کام رہے گا. پرندے نال محبت رکھی کرو, بلکہ ہر چیز کے نال محبت رکھو. تھی محبت کسی نے دے سو تو بھی محبت ملتی. اخلاق انسان کا بہت بڑے ہی انسان دے واسطے بہت قیمتی سرمایہ ہے, جس کی اخلاق کی اس کے واسطے جنت ملی, جس کی اخلاق اور بد اخلاق انسان کی سرمایہ. میں ذرا اس میں جواب دے دوں
Yeah, we get what we can.